Okay.
सकीना को कोई सिरदान से जाके सरे अब्बास आता है। ये गैरत का खुदा है, इसकी गैरत का तकाजा था खुला से देख के नहजे से जो सर गिराता था। अरे नहीं है पास गए चादे तो रख लो हाथ ही सर पे सरे अब्बास आता है। और मुझे उठना संत से गाजी को चूमूंगी, अरे संभाले से कोई आदो मोहम्मद के यहाँ के सरे अब्बास आता है। सरे अब्बास आता है और मिला पानी उसे पूछा तो क्या पत लाएगी ज़ैनब भला उसकी भतीजी को कहाँ से लाएगी ज़ैनब। अरे निगाहें उसकी ढूंढेगी सकीना को यहाँ के सरे अब्बास आता है। कहाँ ज़ैनब ने ये रोके समा चादे सरे अब्बास आता है। थे सब की झोलियों में अपने अपने लाडलों के से रुकैया में लेला में फेवा मादरे गए उठी कहते हुए गए माँ सरप ने लाल का रख के सरे अब्बास आता है। बुला लाए सकीना को जाके सरे अब्बास आता है। والإكرام على نبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين
الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على بقية الله في الأرضين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يتقبل الله من المتقين. صلوات به محمد وآل محمد. تقوی کے عنوان سے سلسلہ گفتگو کا جو آغاز ہوا تھا، آج وہ اپنے آخری مرحلے پر داخل ہو چکی ہے کہ تقوی کے حوالے سے گفتگو جو کی اور قرآن کی روشنی میں کل یہ بیان ہوا کہ اگر پرانی آیات کا سرسری سا مطالعہ کریں تو تقوی کے اعتبار سے تین قسم کی آیتیں آپ کو نظر آئیں گی. پہلی قسم وہ کہ جس کے اندر پروردگار عالم نے تقوی اختیار کرنے والے کو دنیا میں کیا فائدہ ملے گا اس پہ گفتگو کی، وہ آیتیں بیان ہوں. پھر آپ کو کچھ ایسی آیتیں ایسی نظر آئیں گی کہ جس میں پروردگار عالم اسی متقی کو، اسی تقویٰ کی صفت اختیار کرنے والے کو آخرت میں کیا فائدہ دینے والا ہے، اور وہ خوشخبریاں کہ جو متقی کو حاصل ہوں گی آیتوں کے اندر بیان ہوئی. تیسری قسم کی وہ آیتیں ہیں کہ جس کے اندر رب العزت نے تقویٰ اختیار کرنے والے کو دنیا اور آخرت دونوں میں کیا فائدہ نصیب ہونے والا ہے یا کیا بینیفٹ اس کو ملنے والا ہے اس کا تذکرہ کیا ہے. تو کل کی تقریر میں جہاں تک ممکن ہو سکا آپ حضرات کی اذہان عالیہ تک دنیا میں تقویٰ اختیار کرنے والے کو پروردگار عالم کی طرف سے کیا بینیفٹ مل رہا ہے اس کا بیان آیا، اور آیات کی روشنی میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا گیا کہ جو تقویٰ اختیار کرے گا دنیا میں فائدہ یہ ہے کہ پروردگار عالم اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے گا. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ خدا حق اور باطل پہچاننے کا کے لیے اس کو نور عطا کرے گا. اور تیسرا فائدہ جو قرآن میں بیان کیا گیا وہ یہ کہ جو تقویٰ اختیار کرے گا دنیا میں اس کو فائدہ یہ ملے گا کہ پروردگار عالم اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. چوتھا فائدہ کہ جو تقویٰ اختیار کرے گا دنیا میں ان کو چوتھا فائدہ جو ملنے والا ہے وہ یہ کہ نہ اس کے اوپر کبھی خوف طاری ہوگا اور نہ کبھی اس کے اوپر کوئی غم طاری ہوگا. بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے وہ کبھی خوف زدہ نہیں ہوگا، بڑی سے بڑی پریشانی آ جائے وہ غم زدہ نہیں ہوگا، کوئی نعمت چھن جائے، کوئی صدمہ لاحق ہو جائے اس کی ذات پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. تو تقویٰ الہی اختیار کرنے کا دنیاوی چوتھا فائدہ یہ ہے. پانچواں فائدہ جو کل بیان کیا گیا وہ یہ کہ جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا دنیا میں پروردگار عالم اس کو یہ فائدہ عطا کرے گا کہ وہ کہیں پھنسے گا نہیں، کہیں رکے گا نہیں، کسی جگہ اس کا کام اٹکے گا نہیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، یہ آیت کا ترجمہ ہے کہ جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کے راستے بنا دیتا ہے. اب تم جہاں پہ بھی اٹکو گے نا، جہاں پہ بھی تمہارے ساتھ کوئی پریشانی پیش آئے گی، اگر تقویٰ الہی تمہارا شیوا ہے، تقویٰ الہی تمہارا اختیار کیا ہے تو خدا تمہارا کام رکنے نہیں دے گا. خدا کبھی تمہیں کسی مبتلا پریشانی میں باقی نہیں رکھے گا. ہاں داخل ہو جاؤ لیکن خدا اس پریشانی میں سے نکلنے کا راستہ خود بخود تمہارے لیے بیان بنا دے گا. یہ پانچواں فائدہ تھا. اور کل چھٹا فائدہ جو بیان ہوا
وہ یہ کہ جو بھی تقوی الہی اختیار کرتا ہے دنیاوی چھٹا فائدہ، فائدے تو بہت سارے ہیں لیکن ظاہر ہے ساری چیزیں بیان نہیں ہو سکتی، تو کل کی حد تک جو بیان ہوا کہ چھٹا فائدہ بیان کیا اس کے بعد مجلس کو تمام کیا، یہ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ جو ہم سب کی بنیادی مسئلہ ہے، خالی میرا نہیں، خالی آپ کا نہیں، بلکہ دنیا میں چاہے کوئی بھی ہو، مومن ہو غیر مومن ہو، مرد ہو عورت ہو بچہ ہو کوئی بھی ہو، سب کے ساتھ یہی کامن مسئلہ سب کو لاحق ہے، پیدا ہوتے ہی یہ مسئلہ شروع ہو جاتا ہے اور مرتے دم تک یہ مسئلہ چلتا رہتا ہے، اور وہ ہے مسئلہ رزق کا۔ یہ کون ایسا ہے کہ جو آج رزق کے معاملے میں پریشانی، دیکھیں رزق ایسا لفظ ہے کہ جو عربی فارسی اردو تینوں زبانوں میں استعمال ہوتا ہے، لیکن اردو میں جب بھی ہم رزق کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اذہان میں تبادل جو ہوتا ہے وہ اس بات کا ہوتا ہے کہ اس سے مراد ہے کہ انکم، آمدنی، ذریعہ معاش، جبکہ عربی میں رزق کا معنی صرف انکم آمدنی نہیں ہے بلکہ ہر نعمت کی جو پروردگار عالم کی طرف سے انسان کو ملتی ہے وہ اس کا رزق ہے۔ والدین رزق ہے، اولاد رزق ہے، بہترین محلہ رزق ہے، بہترین پڑوسی رزق ہے، بہترین دوست رزق ہے، یعنی ہر وہ چیز کی جو تمہیں تمہارے لیے نعمت ہے پروردگار عالم کی طرف سے تمہارے لیے وہ رزق ہے، بہترین شہر رزق ہے، بہترین گھر خاندان اسلامی ملک رزق ہے۔ تو آیت میں پروردگار عالم کہہ رہے ہیں کہ چھٹا فائدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اسے اللہ وہاں سے رزق عطا کرتا ہے کہ جہاں سے اس کو گمان نہیں ہوتا، وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جہاں سے گمان نہیں ہوتا وہاں سے رزق دیتا ہے، اور اتنا دیتا ہے اتنا دیتا ہے کہ من کہ اس کا کوئی حساب نہیں، ایسا نہیں کہ رزق بس اتنا ہی دیتا ہے کہ آج تو کھا لو کل نہیں ملے گا، آج تو سانس لے لو اچھی جسم کے ساتھ کل بیمار ہو جاؤ گے، نہیں، اللہ رزق دے گا، اتنا دے گا اتنا دے گا کہ من لا یحتسب، کہ اس کا تم شمار نہیں کر سکتے، تمہارے بہن کو گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اللہ کہاں سے دے گا اور کتنا دے گا۔ تو تقوی الہی اختیار کرنے کا چھٹا فائدہ کل بیان کیا اور اسی پہ میں تمام۔ آج جو بیان ہوگا وہ یہ کہ تقوی الہی کا اخروی فائدہ کیا ہے، اور اگر ٹائم بچ گیا تو شاید دنیا اور آخرت میں تقوی کا کیا فائدہ ہے وہ بیان ہو جائے گا، لیکن کل کے مجلس پڑھ کے جب میں جا رہا تھا تو ایک صاحب آئے دوڑے دوڑے اور کہا کہ قبلہ وہ تقوی ہے کیا، یہ ابھی آپ نے نہیں بتایا۔ میں نے کہا وہ تم، میں نے مجلس کے شروع میں بتا دیا تھا کہ صرف تقوی کے فائدے بیان کروں گا، تقوی کیا ہے وہ کل کی تقریر میں آئے گا، کیونکہ انسان کی نیچر ہے کہ جب اس کو فائدہ پتہ چل جائے نا کہ اس چیز کا یہ فائدہ ہے تو پھر وہ شوق سے سنتا ہے، شوق سے عمل کرتا ہے۔ تو پہلے تقوی کا فائدہ تو سن لو کہ تقوی کا فائدہ کیا ہے۔ آج چھوٹی سی تعریف کہ تقوی کسے کہتے ہیں۔ تقوی وقع یقی سے نکلا ہے، وقع کا معنی ہے وقع یقی، امام تقی امام نقی اسی مادے سے، درود بھیجے محمد والے محمد کا، کہ اس واقع یقین کا جو مادہ ہے اس کا معنی ہے بچنا یا بچانا۔ عربی کہتے ہیں کہ جب کسی کو جنگل میں دیکھیں اور سامنے شیر ہو تو کہتے ہیں کہ اتق نفسک من الاسد، اپنے جان کو بچاؤ شیر سے۔ تو تقی کا معنی واقع یقین، مادے کا معنی ہے بچنا، اسی مادے سے نکلا ہے تقوی۔ لفظ تقوی قرآن میں 17 مرتبہ استعمال ہوا، اور اس مادے سے جو الفاظ مشتق ہوتے ہیں اتقی متقی، اس قسم کے جتنے الفاظ ہیں وہ تقریباً 200 سے زیادہ الفاظ پروردگار عالم نے مختلف آیات میں استعمال کیے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ لغوی معنی تو یہ کہ اپنے آپ کو بچانا، شرعی معنی کیا ہے؟ احادیث معصومین میں اور قرآن میں جو استعمال ہوا اس کا معنی کیا ہے؟ تو شریعت میں اس کا معنی یہ ہے کہ ایسے کام سے اپنے نفس کو بچانا کہ جو ناراضگی پروردگار عالم کا سبب بنے۔
اس میں یہ خالی کوئی چیز معین نہیں کی گئی ہے کہ تقویٰ سچ بولنے کا نام تقویٰ ہے, رائے خدا میں خرچ کرنے کا نام تقویٰ ہے, کوئی مزداد معین نہیں کیا, بلکہ کہا کہ ہر وہ چیز کہ جو ناراضگی پروردگار عالم کا سبب بنے اس کو ترک کرنا یہ تقوی کی علامت ہے. کیونکہ اگر جھوٹ بولنا خدا کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے اور تم بولو گے تو عذاب پروردگار آئے گا. اور تقوی کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو ضرر سے بچاؤ, نقصان سے بچاؤ. تو تقوی کا مختصر سا معنی کیا ہو گیا کہ ایسے کام, ایسے افعال کے جس سے ناراضگی پروردگار آنے کا خدشہ ہو یا یقین ہو یا احتمال ہو, انسان اپنے آپ کو ان ساری چیزوں سے بچائے, یہ ہے تقویٰ. انسان ایسے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے کہ جو ناراضگی پروردگار عالم کا سبب بنتا ہے. تو وہ صاحب اگر بیٹھے ہوئے تو ان کے لیے بیان ہو گیا کہ تقویٰ کا یہ معنی ہے. آج سلسلہ گفتگو جو شروع ہوگی وہ یہ کہ کل آیات سے ان فوائد کو بیان کیا گیا کہ جو دنیا میں حاصل ہوتے ہیں, لیکن یہ تقویٰ اختیار کرو تو آخرت میں کیا فائدہ ہے, کہ جو آخرت میں ہمیں فائدے خدا دے گا وہ بھی میں زیادہ نکال کے نہیں لایا, صرف پانچ ہی فائدے بیان کروں گا کیونکہ ٹائم بچ رہا ہی نہیں ہے کہ اور بھی بہت ساری باتوں کو کیا جائے. کہ پہلا فائدہ تو یہ کہ تقویٰ اختیار کرو, تقویٰ سبب ہے, ریزن ہے جنت میں جانے کا. تقویٰ باعث ہے کہ انسان جنت میں جائے گا. سورہ طور کی آیت نمبر 17 میں خدا کہہ رہا ہے کہ ان المتقین فی جنات النعیم, کہ بتحقیق متقین جو ہیں وہ جنات, جنت ایک نہیں استعمال ہوئی, جنات جمع کا لفظ استعمال ہوئی, اس کا مطلب ہے کہ خدا کیا ایک جنت نہیں ہے, جنات ہے. اگر آپ کو سمجھنے کے لیے آسانی سے بیان کر دوں تو شاید اس کا مطلب یہ کہ جنت کے مراتب ہیں, جیسے جہنم کے مراتب ہیں نا 7 درجے ہیں, تو شاید جنت کے بھی اسی طرح مراتب ہوں. تو کہا گیا کہ متقی جو ہے فی جنات النعیم, متقی ایسی جنت میں جائے گا کہ جو جنت نعمتوں سے مالا مال ہے. تو جو اخروی پہلا فائدہ پروردگار عالم متقی کو کے لیے بیان کر رہا ہے وہ یہ کہ جنت تمہارا مقدر ہے, اور جنت وہ جگہ ہے جس کے لیے پروردگار عالم نے جگہ جگہ قرآن میں کہا کہ ہم فیہا خالدون, ہمیشہ جنت میں رہے گا. تو جب جنت میں جائے گا ہی متقی, اور ایسی جنت کی جو نعمت پروردگار سے چھلک رہی ہو, تو تقویٰ الہی اختیار کرنے کا اخروی فائدہ یہ کہ جنت میں جائے گا. اور دوسرا فائدہ جو ہے وہ یہ کہ سامان آخرت جو ہے نا وہ تقویٰ ہے. یہ اگر میں اپنے الفاظ میں کہوں کہ جو کرنسی چلے گی نا اوپر, اس کرنسی کا نام تقویٰ ہے, نہ یورو ہے نہ ڈالر ہے, جو وہاں کرنسی چلے گی نا وہ تقویٰ چلے گی. جتنا تقویٰ ہوگا تمہارے پاس, یعنی جتنی کرنسی تمہارے پاس ہوگی اتنا ہی جو ہے نا وہ تم اپنے لیے آسائش خرید سکتے ہو. کیونکہ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 197 میں کہ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى, بہترین ذات راہ, ذات راہ کسے کہتے ہیں, انسان سفر پر جو آتا ہے جو اپنے ساتھ اسباب سامان لے کے جاتا ہے اسے کہتے ہیں ذات راہ. تھوڑا سا میڈیکل کا سامان لے کے جاتا ہے, ہو سکتا ہے کہیں میں زخمی ہو جاؤں, سوئی دھاگا لے کے جاتا ہے, ہو سکتا ہے میرا کپڑا کہیں سے پھٹ جائے, تھوڑی سی کرنسی اس ملک کی اپنے ساتھ رکھ کے لے کے جاتا ہے, ہو سکتا ہے مجھے جو ہے نا وہ وہاں جاتے ہی پیسے کی ضرورت پڑ جائے, تھوڑی سی ڈالر رکھ لیتا ہے, ہو سکتا ہے کہ ٹرانزٹ میں میرے ساتھ کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو مجھے کرنسی کی ضرورت پڑے. تو زیادہ سفر کہتے ہیں کہ احتیاطاً انسان وہ سارا سامان اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے کہ جس کے بارے میں اسے گمان ہو کہ شاید مجھے ضرورت پڑ جائے. اور خدا تقوی کے بارے میں کہہ رہے کہ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, بہترین زیادہ راہ جو ہے نا وہ تقوی ہے. جب تمہارے پاس تقوی ہوگی آپ تمہیں ہر چیز جو تمہیں آخرت میں چاہیے ہوگی تم اس تقوی کے ذریعے سے معاملہ کر سکتے ہو. تو دوسرا فائدہ جو ہے وہ یہ کہ زیادہ سفر جو ہے
اس میں بہترین چیز جو ہے وہ ہے تقویٰ، کہ جو انسان کو آخرت کے سفر میں کام آئے گی. اور تیسرا فائدہ یہ کہ نجات جو ہے وہ صرف اور صرف متقی کے لیے. مسلمان کی تو اسلام میں کوئی ویلیو ہے ہی، اصل ویلیو تو مومن کی ہے. مومن تو پھڑکتا رہ جائے گا اور مٹکتا ہوا ٹہلتا ہوا تو جنت میں مومن ہی جائے گا. اسلام تو بس اس کو اتنا فائدہ دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دیا، تمہارا جسم پاک ہو گیا، تمہارا تھوک پاک ہو گیا، مسلمان کی عورت تمہارے لیے حلال ہو گئی، تمہاری عورت مسلمان کے لیے حلال ہو گئی، مر جاؤ گے تو مسلمانوں کے قبرستان میں تم کو جگہ مل جائے گی. بس جب تک کہ علی ولی اللہ نہیں کہو گے آگے کا راستہ نہیں کھلے گا. کیونکہ صحیح کل مومن حب علی ابن ابی طالب، جو پاسپورٹ چلے گا نا روزے محشر، اس پاسپورٹ کے پہلے صفحے پہ جو ٹائٹل لکھا ہوگا، جیسے لکھا ہوتا نا اسلامی جمہوریہ پاکستان، اسلام جمہوریہ عراق، تو جب محبت کا پاسپورٹ ہوگا نا اس کے اوپر لکھا ہوگا حب علی ابن ابی طالب. اگر علی کی محبت ہے تو گزر جائے گا. تو فائدہ تو جو ہے وہ متقی کو ملے گا. اور متقی مومنین میں اعلیٰ درجہ، مومنین میں جو اعلیٰ درجہ ہے وہ متقیوں کا ہے. کہ ارشاد ہو رہا ہے کہ جو تیسرا فائدہ ہے کہ نجات متقی کے لیے. سورہ مریم کی آیت نمبر 72 میں پروردگار عالم کہہ رہے کہ ثم ننجی الذین اتقوا، کہ پھر ہم ان کو نجات دیں گے کہ جنہوں نے تقوی اختیار کیا ہو. یعنی مومنوں میں بھی کثرت عبادت جنت میں لے کے چلی جائے گی، ایمان جنت میں لے کے چلا جائے گا. لیکن جنت میں اعلیٰ درجہ، اعلیٰ مراتب، اعلیٰ اسٹیٹس، جیسے دنیا میں بہترین گاڑی، بہترین گھر، بہترین محلہ، بہترین لباس، بہترین آئی فون، بہترین گھڑی، وہاں پہ بھی ایسے ہی ہوگا. انسان کی تو نیچر یہی ہے نا، چاہے وہ جنت میں جائے گا چاہے جہنم میں جائے گا، وہاں پہ بھی یہی چلے گا. یہ روایت ہے، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. کہ روز شب جمعہ جتنی بھی ارواح مومنین و مومنات ہیں نا، وہ جوار امیر المومنین وادی سلام قبرستان میں جمع ہوتی ہیں. دنیا میں کہیں پہ بھی مومن دفنایا جائے، شب جمعہ ساری ارواح اپنے مولا کی قدم بوسی کے لیے جمع ہوتی. جس طرح زندگی میں انسان گیٹ ٹوگیدر کرتا ہے نا، ملاقات کرتا ہے، بات چیت کرتا ہے، حال احوال پوچھتا ہے، ہاں بھائی کہاں کے ہو، پنجاب کی، اچھا پنجاب کی کہاں کے ہو، پھر وہ بتاتا ہے، اچھا اچھا میرے ماموں بھی وہیں رہتے ہیں. مرنے کے بعد بھی ایسے ہی ہوگا، جب مومن آپس میں جمع ہوں گے تو اسی طرح بات کریں گے، اچھا کہاں سے آئے ہو، کہا میں پاکستان کا ہوں، اچھا میں بھی تو پاکستان کا ہوں، تم کہاں کے ہو، کہا میں تو مطلب پشاور میں رہتا تھا، اچھا میں تو کراچی کا ہوں. وہاں پہ بھی ایسی باتیں ہوں گی، وہاں پہ مومنین کو اسی طرح ملیں گے، گیٹ ٹوگیدر کریں گے جیسے یہاں ملتے ہیں. جیسے یہاں ملتے ہیں کہتے ہیں میری سالگرہ ہوئی، آئی تھی پرسوں گزری ہے، میرے بیٹے نے مجھے یہ گھڑی دی، یہ سوٹ جو پہنا ہو یہ میری برتھ ڈے میں میری بیٹی لے کے آئی تھی. مرنے کے بعد بھی مومن اسی طرح کہے گا، فخر و مباحت کرے گا. کس بات پہ فخر و مباحت کرے گا؟ کہ جب تقوی اختیار کیا تھا نا، اب یہ تقوی اس کو فائدہ دے گا کہ جو اسٹیٹس بڑھے گا نا، تو یہ شان سے کہے گا دیکھو آج جو میں تمہارے جنت میں تم سے تھوڑے اوپر مقام پر ہوں نا، اس کی وجہ یہ کہ میں خالی نماز روزہ نہیں کرتا تھا، اس سے دو قدم آگے بڑھ جاتا تھا. ابھی میں واقعہ نقل کروں گا کہ نماز روزہ معمولی چیز نہیں ہے کہ انسان اس کو چھوڑ دے. ہماری محبت اور ہماری، یعنی ہماری پسند اور ناپسند کا دار و مدار اہل بیت کی محبت ہے نا، اہل بیت کی ناپسند دیتی ہے. ہم اس چیز کو پسند کرتے ہیں جسے اہل بیت پسند کرتے ہیں، ہم اس کو اس سے نفرت کرتے ہیں جسے اہل بیت پسند نہیں کرتے. تو جب امام حسین خود کہیں کہ میں مجھے نماز سے محبت ہے، اب حسین کے ماننے والا نماز چھوڑنے کا سوچ ہی نہیں سکتا، قضا کرنے کی تو بات چھوڑے. تقوی کی ایک بحث میں یہ بھی آتا ہے کہ غلط تقوی صحیح تقوی،
بعض دفعہ شیطان انسان کو غلط چیز تقویٰ کر کے دکھا دیتا ہے کہ دیکھو یہی تو تقویٰ ہے جو تم کر رہے ہو، جبکہ وہ تقویٰ نہیں ہوتا. ابھی اس کی مثال آ جائے گی کہ یہ تقویٰ جو فائدہ دینے والا ہے. سورہ مریم کی آیت نمبر 72 میں اللہ کہہ رہا ہے کہ ثم ننجی الذین اتقوا، جنہوں نے تقویٰ اختیار کیا نا ہم ان کو نجات دیں گے، انہیں اسٹیٹس ملے گا، انہیں مقام ملے گا. جس طرح دنیا میں فخر مباحت کرتے تھے کہ یہ گھڑی میرے بیٹے نے دی، یہ لباس میری بیٹی نے دیا، اسی طرح وہاں پہ بھی جا کے کہیں گے. دنیا میں کہتے ہیں نا میں تو بڑے غریب باپ کی اولاد تھا، پڑھ لکھ کے محنت کی، آج دیکھو میں کہاں پہنچ گیا. مرنے کے بعد بھی اسی طرح فخر کرے گا. سادہ سا مومن تھا، حسین کی مجلس میں گیا، دل چاہا کہ میں بھی جو ہے نا اسی طرح ہو جاؤں. آہستہ آہستہ میں نے بری عادتیں چھوڑنا شروع کی اور آج دیکھو اسی تقوی کی وجہ سے آج میں کتنے بڑے مقام پر پہنچ گیا. جنت میں بھی اسٹیٹس ہوں گے، مقامات ہوں گے. تو تیسرا فائدہ کہ جنت کے اندر انسان جنت نجات جو ہے وہ متقی کے لیے، درجات متقی کے لیے ہیں. اور اس کے بعد چوتھا فائدہ کہ اجر عظیم ملے گا اس کو بھی جو متقی ہوگا. خدا کہہ رہا ہے اجر عظیم. خدا وہ ہے کہ جب ہم نماز شروع کرتے ہیں کہتے ہیں اللہ اکبر. اللہ اکبر کے مطلب کیا ہے کہ اکبر من کل شے، اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے، کوئی چیز اللہ سے بڑی نہیں ہے. اور جب اللہ ہی کسی چیز کے بارے میں کہہ دے کہ یہ بڑی ہے تو سوچو کتنی بڑی ہوگی. اور اس تقوی کے لیے اللہ کہہ رہے کہ سورہ طلاق کی آیت نمبر 5 میں کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعَظِّمْ لَهُ أَجْرًا، کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا ہم اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور اسے عظیم اجر عطا کریں گے. یعنی اللہ کہے کہ عظیم اجر، تو سوچو وہ اجر کیا ہوگا، اس کی کوالٹی کیا ہوگی، اس کی کوانٹیٹی کیا ہوگی. کہ وہ اللہ کہ جو نہ ذہن میں آ سکتا ہے نہ وہم و گمان میں آ سکتا ہے، وہ اللہ کہے کہ جس نے تقویٰ اختیار کیا اللہ اس کے گناہوں کو بھی معاف کرے گا اور اسے عظیم اجر عطا کرے گا. تو تقویٰ آخرت میں جو فائدہ دینے والا ہے وہ یہ کہ ایسا اجر اللہ دے گا کہ جو عظیم ہوگا. اب اس کی کوانٹیٹی کیا ہوگی، کوالٹی کیا ہوگی، تو وہی جانے کہ جو صدق اللہ العلی العظیم ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. آخری پانچواں فائدہ بیان کر کے دو باتیں ان فائدوں کے بارے میں کہ جو دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ پہنچانے والی تقوی کی وجہ سے وہ بیان ہوں گے. کہ آخری فائدہ کہ جو آخرت میں ہم کو ملنے والا ہے تقوی اختیار کرنے کی وجہ سے وہ یہ ہے کہ وَيَتَّقْهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، سورہ نور کی آیت نمبر 52، کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ کہہ رہے کہ اولئک هم الفائزون. یہ فائز کون سا درجہ ہے؟ یہ فائز وہ والا درجہ ہے کہ جس جو آپ زیارت میں پڑھتے ہیں کہ فیا لیتنی کن معکم فافوز فوزا عظیما، کہ اے مولا اگر ہم آپ کے ساتھ کربلا میں ہوتے ہو شہید ہوتے تو ہم بھی آپ کی طرح جو ہے وہ اعلیٰ مقام پر فائز ہوتے ہیں. تو یہ جو فائز کا درجہ ہے نا یہ تقوی کی وجہ سے حاصل ہوگا. جو بھی تقوی حاصل کرے گا پروردگار عالم کہہ رہے ہیں کہ اسے بلند درجہ اولئک هم الفائزون، اور یہی تو وہ کامیاب لوگ ہیں. تو آخرت میں جو پانچ فائدے تھے وہ بیان ہو گئے، اور اس کے بعد اب دنیا کے میں جو فائدے ملنے والے ہیں وہ بس میں دو بیان کروں گا، اس سے زیادہ نہیں، کیونکہ اس کے بعد ٹائم ختم ہو جائے گا. کہ پہلا فائدہ یہ کہ جو میں نے آیت کو سرنامہ کلام کے طور پہ آپ کے سامنے پڑھا، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 27، کہ یہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے، کہ اعمال خدا صرف اور صرف اس کے قبول کرے گا کہ جو متقی ہوگا. یہ کہاں سے آپ کو پتا چلا؟ آیت کیا ہے؟ انما یتقبل اللہ من المتقین. انما الف نون میم الف، انما انما عربی میں جب کسی کوئی عرب استعمال کرے یا قرآن کی جب کسی آیت کے اندر استعمال ہو تو جو آیت کا معنی ہوتا ہے وہ معنی منحصر ہو جاتا ہے
ان نما کے بعد والے میں. جیسے اردو میں کہا جاتا ہے کہ یہ کتاب صرف اور صرف اس بچے کے لیے, یہ عیدی جو ہے نا مطلب میرے اس بیٹے کے لیے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس عیدی میں باقی اولادیں شامل نہیں ہیں, اس کتاب میں کلاس کا کوئی بچہ شامل نہیں صرف سوائے اس بچے کے. اس کی بہترین مثال آئے تطہیر ہے نا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, انما سے آئے شروع ہو رہی ہے. تو مطلب کیا ہے کہ اللہ نے صرف اور صرف آل محمد کو ہر برائی سے پاک کرنے کا ارادہ کیا ہے, اس کے علاوہ خدا کا ارادہ کسی کے ساتھ نہیں ہے. نہ اللہ نے کسی کے ساتھ ارادہ کیا ہے اور نہ کسی کو پاک کرے گا. اگر ارادہ ہے تو اہل بیت کے ساتھ, اور اگر پاک کرے گا تو اہل بیت کے. تو اگر انما کا معنی سمجھ میں آ گئے کہ انما جب آیت میں استعمال ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ صرف یہی, اس کے علاوہ کسی کو یہ سہولت, یہ فائدہ, یہ ایڈوانٹیج حاصل نہیں ہے. اور یہی انما کا لفظ اللہ استعمال کر رہا ہے متقین کے لیے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ صرف اور صرف متقین کے اعمال کو قبول کرے گا. اگر تقوی نہیں ہے تو چاہے کتنی نماز کتنے اعمال اچھے کیوں نہ ہو وہ اعمال قبول نہیں ہوں گے. ہماری تو یہ خوش قسمتی ہے کہ خدا نے اتنی بڑی نعمت سے ہمیں نوازا ہے کہ اگر انسان اسی نعمت کی تسبیح شکر کی پڑھتے پڑھتے دنیا سے گزر جائے تب بھی حق ادا نہیں ہوگا. اور وہ تسبیح اور وہ نعمت جو ہے وہ علی و اولاد علی کی ولایت ہے کہ اگر ان کی ولایت نہ ہوتی اور ہم ان کے ساتھ متمسک نہ ہوتے تو ہم بھی ویسے ہی دھوکا کھا رہے ہوتے کہ جیسے امت مسلمہ کھا رہی ہے اور اپنے آپ کو بڑا متقی سمجھتی ہے. یہ تو در اہل بیت پر آؤ گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ یہ نماز تم کو معراج پہ لے کے جا رہی ہے کہ جہنم کے بدترین گڈھوں میں لے کے جا رہی ہے. اگر در اہل بیت سے وابستہ نہیں ہوگے, زیارت امام حسین کا کتنا ثواب ہے, لیکن اگر انسان صحیح زیارت امام حسین کی معرفت کو حاصل کر کے نہیں جائے گا, پیسہ بھی خرچ کرے گا, زحمت بھی اٹھائے گا, یہ فائدے کے جو زیارت سے ملنے والے ہیں وہ نہیں ملیں گے. کیونکہ اللہ نے کہا کہ انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ صرف اور صرف متقین کے اعمال کو قبول کرتا ہے. اب اگر کسی کا قرض کھایا ہوا ہے زیارت پہ جا رہے ہو, کوئی کمال نہیں, کوئی ثواب نہیں ملے گا. کسی کا مال کھایا ہوا ہے, کسی کا حق دبایا ہوا ہے, والدین کو ناراض کیا ہوا ہے, چلے رحمی نہیں کر رہے ہو اور اس کے بعد چاہو کہ زیارت امام حسین سے وہ سارے فائدے مل جائیں گے جو زیارت آئمہ میں آئمہ علیہ السلام نے نقل کیے, نہیں ایسا نہیں. کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا کہ انما یتقبل اللہ من المتقین, تقوی تو اختیار کرو. تمہیں شیطان نے ایسا گمراہ کر دیا, بہکا دیا کہ تم کو یہی نہیں پتہ چلتا کہ کس طرح سے انجام دیا جائے کام کو تاکہ فائدہ حاصل ہو. جیسے آج کل لوگوں کا مزاج ہے نا, یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی گناہ ایک دفعہ کر لو اس کے بعد کوئی بڑی بڑی نیکیاں کر لو تو وہ چھوٹا گناہ تو معاف ہو ہی جاتا ہے. جیسے اکثر لوگ ہوتے ہیں نا, چھوٹا سا فائدہ حاصل کرنے کے لیے جھوٹ بول دیا. آپ نے کہا کہ ارے آپ نے جھوٹ بول دیا, ارے ایک ہی دفعہ تو بولا ہے, چھوٹا سا تو جھوٹ بولا ہے. آپ تاش کھیل رہے تھے دوستوں کے ساتھ بیٹھ گئے تھے, اب کیا کریں یار, سب پریشرائز کر رہے تھے, آدھا گھنٹہ کھیل لیا. یعنی ایک دفعہ کا جھوٹ بولنا, آدھا گھنٹے کا تاش کھیلنا, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ سمجھ رہے ہیں کہ آدھا گھنٹہ اگر تاش کھیل لیا اس کے بعد زیارت امام حسین پہ چلا گیا تو میرے اس کا ثواب اتنا زیادہ ہے کہ اس چھوٹے سے گناہ کے آثار کا ہوں گے تو نظر ہی نہیں آئیں گے, ایسا نہیں ہے. در اہل بیت پہ آؤ تب پتہ چلے گا. یہ جو ہم حساب کتاب کرتے ہیں نا, ہمارا حساب کتاب غلط ہوتا ہے. چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ ہے, ایک آدمی ہے, دیکھیں ہمارے ماں باپ قربان ہوا کہ محمد والے محمد پر. میں تو اکثر اس بات پر سوچتا ہوں
कि अगर खुदा मुझे इस दर से वाबस्ता ना करता तो न जाने आज मैं कहाँ दर बदर भटकता फिर रहा होता, न जाने क्या मेरा अकीदा होता, न जाने मैं किन के साथ उठ रहा बैठ रहा होता। लेकिन अल्लाह ने मुझ पर कितना बड़ा एहसान किया कि मुझे उस घर में पैदा किया कि पैदा होने से पहले मैंने सलावत की आवाज़ें सुनी, पैदा होने से पहले ही मैंने जो है याली मदद की आवाज़ें सुनी, पैदा होने के बाद ही सबसे पहले मेरी माँ ने कहा याली मदद, जैसे ही मैं गिरा मेरे बाप ने कहा याली मदद, यानी पैदाइश से लेके मरते दम तक अली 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 अली, इससे ज़्यादा और क्या खुशनसीबी हो। हमारे माँ बाप कुर्बान हो हमारे इन आइम्मा अलैहि सलाम पर औलाद रसूल पर कि ये हमसे ज़्यादा हमसे मोहब्बत करते हैं। कोई दुनिया में इंसान ऐसा नहीं कि जो अपने से ज़्यादा किसी और से मोहब्बत करता हो, वालदैन के अलावा भाई बहुत आपसे मोहब्बत करता है, लेकिन एक वक्त आएगा वो कहेगा नहीं भाई अब मैं इससे ज़्यादा तुम्हारा साथ नहीं दे सकता। लेकिन अहले बैत तो वो है कि जो हमसे ज़्यादा हमारी हमसे मोहब्बत करते हो, वो नहीं चाहते मेरा मानने वाला किसी तरह जहन्नम में चले जाए, आखिर वक्त तक कोशिश करते हैं किसी तरह ही बच जाए, किसी तरह इसको जिस्मानी नुकसान ना पहुँचे, किसी तरह माली नुकसान ना पहुँचे, किसी तरह इसकी तौहीन ना हो। इसलिए आइम्मा ने कितने तरीके बताए ना कि ये छठे इमाम को जो वाकई ना कर गया इससे अब अंदाज़ा लगा लें कि इमाम इस आदमी को देख रहे हैं अच्छा है, दीनदार है, मानने वाला है, थोड़ा सा जो है ना वो मोयन नहीं कर पा रहा, तय नहीं कर पा रहा। देखो जब भी कभी कोई परेशानी आए ना, चाहे अकीदती आए, चाहे जिस्मानी आए, चाहे रूहानी आए, चाहे ज़मीनी हो, चाहे आसमानी हो, सबसे पहले दर अहले बैत खटखटाओ। हमारे यहाँ का मिजाज ही अलग है, परेशानी आती है सबसे पहले जो है ना सारे ताल्लुकात वालों को फ़ोन किया जाता है, कोई जानने वाला है, कोई है फलाई जाने में कोई बैठा हुआ तुम्हारा, ये काम फंस गया। जब सब जगह से नहीं नहीं मिल जाता है ना, अब याद आता है अच्छा नमाज फातिमा ज़हरा भी जो है ना, हाँ मौलाना साहब बताइए वो नमाज का तरीका क्या है, अब याद आ रहा है। पहले नमाज इस्तिगासा फातिमा ज़हरा पढ़ते उसके बाद फ़ोन मिलाते, उसके बाद फ़ोन मिला दे तो फातिमा ज़हरा उसके दिल में ऐसा डाल देती कि जैसी पहली बेल बजती वो कहता कि जी जी आपका काम हो जाएगा। ये जो उसने इनकार किया ना कि इसलिए किया कि तू दर अहले बैत से तूने मुँह चुराया, अल्लाह ने तुझे दर बदर जलील कराया। ये इमाम अलैहिस्सलाम ने देखा ये मेरा मानने वाला है, बहुत अच्छा है, थोड़ा सा जो है वो दीनी मामलात में भटक गया है, इसकी हिदायत होनी चाहिए। इमाम ने देखा मशहूर आदमी है, लोग इसको पता नहीं समझते हैं। इमाम ने एक दिन उसको देखा कि ये गया उन भाई के पास, तंदूर जिसे कहती है उर्दू में, तंदूर गया रोटी लेने के लिए, रोटी ली दो रोटी चुरा ली, आगे गया फल वाले के पास, फल खरीदे अनार, मतलब एक किलो अनार खरीदा दो अनार चुपके से चुरा के थैली में डाल लिए। इमाम ये मंजर देख रहे हैं, आगे बढ़ा, एक रोटी उठाई एक फकीर को सबके में दे दी, दूसरी रोटी उठाई दूसरे फकीर को दे दी, तीस अनार उठाया एक फकीर को दे दिया, दूसरा अनार उठाया दूसरे फकीर को दे दिया। जो ये आदमी जवाब दे रहे हैं ना, यही सब हमारे जहनों में घुसा हुआ है। इमाम ने कहा ये क्या हरकत की तूने, भाई इंसान अगर चोरी करता है और खुद फायदा उठाए तो समझ में भी आता है, भाई मैंने चोरी इसलिए की थी कि मैं 10 रोटी खरीद सकता था और मेरे घर में 12 रोटी चाहिए होती, पैसे नहीं थे, मैंने 2 इसलिए चुराई ताकि घर वालों का पेट भर सकूं, अनार मैंने इसलिए चुराया कि मेरे मुझे ज़रूरत थी 12 की, मैं नहीं ले सकता था तो मैंने 2 चुरा दिए। लोग कहेंगे भाई सही है तेरी ज़रूरत थी, लेकिन कोई भी आदमी सुनेंगे अनार चुराया रोटी चुराई दूसरों को देने के लिए, सब कहेंगे बेवकूफ़ आदमी ये करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन जब इंसान दर अहले बैत पर नहीं आए ना और अपने दिमाग से आयात रवायात वाकयात को समझना शुरू करे तो फिर ऐसे ही धोखा खाता है कि जैसे मोमिन खा रहा है। आयात समझनी है आलिम के पास जाइए, कोई वाकई समझ में नहीं आया आलिम से पूछिए, अपने एनालाइज के लिए मुझे समझ में नहीं आता कि आशूर के दिन जो है वो इमाम हुसैन ने इतने आदमी कैसे शहीद कर दिए,
तेरी अकल में तो बहुत सारी चीज समझ में नहीं आती। पानी का एक गिलास ले, उसके अंदर मिट्टी घोल दे और घुमाता रहे, जो चीज बनाना चाहे वो बनाने के लिए घुमाता रहे, क्या बन जाएगी? दोस्त आके कहेगा क्या करो काम, मैं चाह रहा हूँ कि एक प्याली बनाऊँ, पानी के अंदर मिट्टी डाल के घुमा रहा हूँ, प्याली बनी नहीं रही। वो कहेगा भाई पानी इतना ज़्यादा है कभी मिट्टी नहीं ठहरेगी। इसका तरीका ये होता है कि मिट्टी को गूंदो, उसके बाद बनाओ तो प्याली बन जाएगी। तो तुम्हारी अकल तो ये कहती है, और माँ के पेट में बच्चा कैसे बनता है? पानी के अंदर तैर रहा होता है, उसी तैरते तैरते के अंदर दिल बन जाता है, आँख बन जाती है, हड्डी बन जाती है, सब कुछ बन जाता है। तुम्हारी अकल में समझ में आया? तो वहां पे तो समझ में नहीं आया तो खामोश होकर बैठ के हाँ करबला पे आके इतराज करने लगे, ये एक दिन में कैसे हो सकता है? तीन दिन का भूखा प्यासा एक आदमी इतने आदमी कैसे मार सकता है? तो अपने बेटे पे कयास नहीं कर कि तेरा बेटा अगर एक किलो वजन ना उठा सके तो तू कहेगा अली का बेटा, अली का बेटा था वो मुश्किल पूछा चेहरे खुदा, जिसके लिए अल्लाह का नबी के कि सारे नबियों की मदद अली ने की है और मेरी भी की, बस इस फर्क के साथ कि सब नबियों की मदद की छुप कर, मेरी मदद की जाहिर होकर भी और छुप कर भी। तो जो कायनात को हिदायत का दर्ज देने वाला आया है वही आके जो है वो अली की मदद के बारे में बता रहे थे। छठे इमाम ने देखा कहा ये क्या कर रहा है, रोटी चुराया सदका कर दी, अनार चुराया सदका कर दिया। इसने कहा कि कुरान की आयत मौजूद है ना कि वमन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिह, कि अल्लाह कुरान में कह रहे हैं कि जो एक नेकी के साथ आएगा उसको हम हर नेकी के अवज 10 नेकियां देंगे। और कुरान में अल्लाह कह रहा है कि जिसने एक गुनाह किया उसको एक ही गुनाह का अज़ाब मिलेगा। तो मौला मैं तो फिर भी फायदे में हूं, मैंने 2 रोटी 2 अनार चुराए, 4 फकीरों को सदका किया, 10 × 4 = 40, 40 नेकियां मुझे मिली, 4 चीजें मैंने चुराई, 4 आदाब मुझे मिले, 4 − 40 = 40, 36 का फायदा तो फिर भी मुझे हो रहा है। दरे एलिवेट पे नहीं आओगे तो इसी तरह हिसाब करते करते हिसाब फेल हो जाएगा और जहां पे भी चले जाओगे। ये तो दरे एलिवेट पे आओगे तो पता चलेगा कि तुम्हारा हिसाब सही था या गलत था। इमाम ने उसके सामने सूरह माईदा की 27वीं आयत पढ़ी कि तू रोटियां चुरा के अनार चुरा के जो सदका कर रहा है तो क्यों तू समझ रहा है कि तुझे 40 नेकियां मिली है, 4 माइनस का तो 36 नेकियां मिली है। इमाम ने कहा तुझे 0 नेकियां मिली है और 8 गुना मिला है, 8 गुना का अजाब मिला। ये हैरान हो गया कि मैं तो 36 का हिसाब लगा के बैठा था, इमाम कह रहे तुझे 0 मिला है। कहा कैसे? कहा कि तुमने कुरान की सूरह माईदा की ये वाली आयत नहीं पढ़ी कि इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह मुत्तकीन से कबूल करता है। जब तूने चोरी कर ली तो तुम मुत्तकीन में से कहा रह गया, जब तुम मुत्तकी नहीं रह गए तो अल्लाह किस बात पे हर नेकी पे तुझे 10-10 देगा। इमाम ने कहा कि तुझे नेकी तो कुछ मिली नहीं, हाँ तूने 8 गुना कर दिए। उसने कहा मौला मैंने 2 रोटी 2 अनार चुकाए तो 4 आदाब अल्लाह देगा, ये 8 किस बात पे? हमारे माँ बाप कुर्बान हो गए, दर अहले बैत से वाबस्ता नहीं होगे तो इसी तरह जलील होते रहोगे, इबादत आदत बना के करते रहोगे, सारी जिंदगी कुछ नहीं मिलेगा। इमाम ने कहा तुझे 8 गुना मिलेंगे। कहा कैसे? बोला मैंने तो 4 गुना किए हैं, अल्लाह का वादा है कि जो गुना करोगे उसके 1 मिसल मिलेगा, 4 गुना किए 4 मिलने चाहिए। इमाम ने कहा कि तूने 1 रोटी चुराई। कहा? इमाम ने कहा कि कितना अजाब मिला तुझे? कहा 1। इमाम ने कहा वो रोटी तूने सदके में दी? उसने कहा। इमाम ने कहा कि किसी का माल बगैर इजाजत के उठा के तसर्रुफ करना ये खुद गुनाह है, तो तूने 2 गुना किए नहीं किए, एक तो तूने रोटी चुराई और दूसरी मालिक के बगैर उठा के वो सदके में दे दी। अब हिसाब कर ले, 2 रोटी चुरा के सदके में दी 4 गुना, 2 अनार चुरा के सदके में दी 8 गुना। ये दरे अहले बैत पे आओगे तो तुम्हें पता चलेगा कि तकवा क्या क्या है। जाहिरी एतबार से बात दफा इंसान समझता है कि वो बड़ा मुत्तकी परहेजगार हूँ, ज़ियारत पे जा रहा हूँ, उम्रे पे जा रहा हूँ, हज पे जा रहा हूँ, लेकिन हकीकत में ये होता है
کہ در اہل بیت سے متمسک ہونے کا فائدہ یہی ہے کہ اہل بیت ہماری طرح انسان نہیں ہے کہ میں فقط آپ کو دیکھ رہا ہوں, دیوار کے پیچھے کیا ہے مجھے نہیں نظر آتا, آپ میرے بارے میں اس وقت کیا سوچ رہے ہیں مجھے کچھ نہیں پتا, آپ میرے بارے میں باہر نکلنے کیا بولیں گے کیا تبصرہ کریں گے مجھے نہیں پتا. لیکن امام وہ ہوتا ہے کہ کیا سوچ رہا ہے, کیا دیکھ رہا ہے, کیا بول رہا ہے, کیا بولے گا, امام کو سب معلوم ہوتا ہے. تاریخ کے واقعات بھرے میں کتابوں کے اندر کہ آنے والے نے سوال سوچ کے آیا, آ کے بیٹھا, امام نے کہا کہ تو سوال کرے گا یا میں تجھے بتاؤں کہ تو کیا پوچھنے کے لیے آیا. امام تو یہی ہوتا ہے, امام اس بات کا محتاج نہیں ہے کہ تو بتائے گا تو امام کو پتہ چلے گا, تم پیش کرو گے تو امام دیکھیں گے. اس وقت ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں نا, ہمیں نہیں پتا ہمارے زمانے کے امام اس وقت کہاں پہ, لیکن دل تو یہ کہہ رہا ہے کہ امام اس وقت کربلا میں ہوں, کیونکہ کل مولا حسین کا اربعین ہے نا, زمانے کے امام تو وہیں پہ ہوگا. لیکن امام چاہے کربلا میں ہو, چاہے نجف میں ہو, چاہے سامرا میں ہو, کہیں پہ بھی ہو, زمانے کے امام کے سامنے ہم ایسے ہی کہ جیسے حاضر و ناظر. رمضان کی پہلی تاریخ آئی, ہمارے یاسر آئے امیر المومنین کے دروازے پر, کہا ہے امیر المومنین آج رمضان کی چاند رات ہے, بڑی ثواب کی رات ہے, عبادت کی رات ہے, میرا جی چاہتا ہے آج آپ میرے گھر پہ آئیں اور آنے کے بعد جو ہے نا ساری رات مجھے جو ہے نا وہ عقائد کا درس دیجیے تاکہ اس مہینے کی ابتدا اور ثواب مجھے زیادہ سے زیادہ مل سکے. امیر المومنین نے کہا اچھا تم جاؤ میں آ رہا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد مقداد آئے تو کہا کہ اے امیر المومنین آج رمضان کی پہلی رات ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اصول دین سکھا دیں, کیا ہی اچھا ہو کہ آج آپ میرے گھر آ جائیں. امام نے کہا کہ تم جاؤ میں آ رہا ہوں. تھوڑی دیر بعد گزر آ گئے, دب کل باغ ہوا, دروازہ کھلا, میں نے دیکھا ابوذر کھڑے. ابوذر نے بھی یہی خواہش کی کہ اے ابو الحسن آج کی رات بہترین عبادت کی رات ہے, تو میں چاہتا ہوں آپ میرے گھر آ جائیں اور آپ مجھے عبادی معاملات سکھائیں تاکہ میری زندگی اچھی ہو جائے, آخرت اچھی ہو جائے. امیر المومنین نے کہا کہ تم اے ابوذر آپ گھر جائیے میں آتا ہوں. صبح ہوئی, مسجد نبوی کے اندر امیر المومنین بیٹھے ہیں, رسول خدا بیٹھے ہیں, ہمارے یاسر آئے, کہا اللہ کے رسول آج پہلی رمضان کا دن ہے اور آج تک میری زندگی میں کبھی ایسا رمضان نہیں گزرا تھا جیسے آج گزرا ہے. کل رات کو علی میرے گھر پہ تھے, مجھے ساری رات عقائد سکھائے, امام توحید نبوت امامت ایسا درد دیا, اتنے عقیدے میرے مضبوط ہوئے. مرداد کھڑے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے رسول یہ غلط کہہ رہے ہیں, علی تو میرے ساتھ تھے ساری رات, یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ علی میرے ساتھ تھے. اب یہ خاموش ہوئے, ابوذر کھڑے ہوئے, کہا کہ اللہ کے رسول میں یہ نہیں کہہ رہے کہ دونوں جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن علی تو ساری رات میرے ساتھ تھے, مجھے عقائد سکھائے, میرا ایمان کو مضبوط کیا, یہ مرداد اور یہ لوگ کیسے کہہ رہے ہیں کہ علی میرے ساتھ تھے. اللہ کے رسول نے کہا کہ علی تو ساری رات میرے ساتھ تھے, علی تو ساری رات میرے ساتھ تھے اور میں علی کو جو ہے وہ علم خدا ٹرانسفر کر رہا تھا. شہزادے بیٹھے تھے حسنین, کہا کہ اے اللہ کے رسول ہمارے بابا آپ کے ساتھ کیسے تھے, بابا تو ہمارے ساتھ ساری رات بیٹھے ہوئے تھے اور ہمیں اسرار امامت تعلیم کر رہے تھے, اب پانچ آدمی بیٹھے پانچوں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ علی ہمارے ساتھ تھے. ابوذر کہے ہمارے ساتھ علی, ابوذر مقداد کہے ہمارے ساتھ, رسول کہے ہمارے ساتھ, حسنین کہے ہمارے ساتھ. جب اللہ کے رسول نے دیکھا کہ یہ اصحاب رسول کنفیوز ہو رہے, پریشان ہو رہے کہ ایک علی سب کے گھر میں کیسے آ سکتا ہے, یہ جو آئے ہیں یہ کنفیوز نہیں ہو رہے, کیونکہ یہ تو وہ ہے کہ جو کبھی کنفیوز ہو ہی نہیں سکتے, کنفیوز تو وہ ہو رہے تھے کہ جن کا فیوز پہلے سے ہی علی کی ولایت کے سلسلے میں اڑا ہوا تھا. منافق بیٹھے ہوئے تھے, دل میں ان کے یہ شوشہ پھوٹنے لگا کہ علی کے فضائل پڑھنے میں تو پاگل ہو گئے,
हर आदमी बैठा झूठे दावे कर रहा, मेरे करते मेरे करते मेरे करते, एक अली सफेद कैसे जा सकता है? उसे ये नहीं पता कि ये अल्लाह का रसूल जो बैठा है ना, ये इतना मॉडर्नाइज है, ऐसा माइक किसके पास है कि जो तुम्हारे दिल की आवाज सुन लेती है। अल्लाह के रसूल ने कहा कि परेशान नहीं हो, घबराओ नहीं कि अली एक वक्त में कैसे पहुंच गए सबके घर। कहा सुबह सुबह तुम आते हो ना, हर आदमी आने के बाद ये कहता है ना कि सूरज की किरण मेरे सहन में थी, दूसरा कहता है सूरज की किरण मेरे सहन में थी, तीसरा कहता है सूरज की किरण मेरे घर में थी, पांचवा कहता है सूरज की किरण मेरे घर में थी। तो सूरज तो एक है, ये किरण सबके घर कैसे पहुंच गई? कहा अली की मिसाल ऐसी है, एक अली है, लेकिन जो भी अली से मोहब्बत करे बुलाए, अली उसके घर चला जाता है, सलवात भेजे मोहब्बत वाले मोहब्बत रहता है। उसका नाम है हसन बिन अब्दुल्ला। इसकी इबादत के बड़े चर्चे हैं, बड़ा मशहूर है, इतना मशहूर है कि बनू अब्बास का जमाना है और बगदाद तक इसकी शोहरत पहुंची हुई है, ये बड़ा आबिद जाहिद है। लेकिन ये कंफ्यूज हो गया अकीदे के मामले में, है बहुत अच्छा। देखिए वाकया जब भी किताबें पढ़े ना अहले बैत से मुतालिक, एक एक कलमे के ऊपर जोर दिया करें, सोचा करें कि इमाम ने ये क्यों कहा। बहुत बड़ा इबादत था, जाहिद था, अमल में मारूफ करता था, लेकिन मिसगाइड हो गया था। और ये अमीर मोमिनीन को चौथा खलीफा मानता था, अकीदा नहीं था, मिसगाइड हुआ था। अकीदा अलग चीज़ होती है, एक मतलब होता है इंसान गलत अकीदा बना के बैठ गया है, उसका अपना अकीदा नहीं है, किसी ने उसको ऐसा समझा के पढ़ा दिया। इमाम ने एक दिन उसको बुलवाया अपने गुलाम से, जब वो गुलाम आया, गुलाम उसको बुला के लाया, तो इमाम ने उससे कहा कि हमें तुम्हारी इबादत का तरीका बहुत पसंद है। इमाम ने ये नहीं कहा कि हमें तुम्हारी इबादत बहुत पसंद है, वो इबादत इबादत नहीं है जिसमें अली व औलाद अली की मोहब्बत ना हो। इसीलिए इमाम ने कहा कि तेरी इबादत का तरीका हमें बहुत पसंद है, यानी ये जो रुकू सजदा करता है ना, उठक बैठक करता है, हमें अच्छा लगता है। इमाम इसलिए कह रहे हैं कि आज ये गलत उठक बैठक कर रहा है, सजदा रुकू कर रहा है, कल अगर ये सही हो जाए तो यही नमाज इसकी इसको अर्श पे पहुँचा देगी। इमाम ने कहा तेरी इबादत का तरीका हमें बहुत पसंद है, बहुत अच्छा लगता है, ये तू लोगों को हिदायत करता है, अच्छाई की तरफ बुलाता है, बुराई से रोकता है, हमें बहुत पसंद है, बस तू दो काम कर। उसने क्या किया? इमाम ने कहा कि पहला काम ये कर कि तू मसाइल को सीख, यानी फिर बगैर फिक्र पे अमल किए कोई इंसान अगर ये समझता है कि उसकी नमाज सही हो जाएगी, उसका रोज़ा सही हो जाएगा, मेहनत भी करेगा, जहमत भी उठाएगा, नमाज रोज़ा सब बातिल होगा, इमाम उसको कह रहे हैं कि पहला काम ये कर कि मसाइल सीख, नमाज पढ़ रहा है नमाज के मसाइल सीख, रोज़ा रख रहा है रोज़ा के मसाइल सीख। मसाइल सीखने का वक्त काम से पहले होता है, काम के बाद नहीं होता। हमारे यहाँ अजीब मिजाज है लोगों का, जब काम शुरू कर देते तब आते मौलाना ये बताइए मैं फला जगह जॉब करो, जॉब करना जायज है ना जायज है? अब इतनी बड़ी मुझे सैलरी मिल रही है कि अगर मैं तुझे बता भी दूँ कि ये जगह तेरा काम करना जायज नहीं, तो तू छोड़ेगा तो नहीं। तो बेहतर तरीका तो यही है कि काम करने से पहले, इबादत शुरू करने से पहले, उम्रे पे जाने से पहले, लोग उम्रे पे चले जाते हैं समझते हैं जैसे ज्यारत है, ज्यारत इमाम हुसैन में आपने गलत भी ज्यारत पढ़ के आ गए, आपके ऊपर कोई कफारा नहीं हो, आपकी ज्यारत गलत नहीं हुई। लेकिन हज और उम्रा ऐसी खतरनाक इबादत है कि बगैर मौलवी के अगर चले गए ना, मौलवी जो लेके जाता है वो चार जगह फंस जाता है, हर दफा मसले तब्दील हो चुके होते हैं, हर जगह मुकाम बदल चुका होता है, लेकिन लोग चले जाते हैं, कारवान में जाएंगे पैसा लगेगा, ऑफिसर टिकट मिला, बीवी को लिया और पहुंच गया, उसके बाद धड़धड़ फोन आ रहा है, मौलाना मक्के में बैठा हूँ, बताइए मैं मुहरिम कहाँ से हूँ। मैंने कहा भाई अब तुम मक्के में अंदर आ गए, अब क्या पूछ रहे हो कहाँ से मुहरिम हूँ? अच्छा इसमें भी जो है ना वो असल मसला ये कि पैसा बचाना है। मैं कहा देखो तुम्हारा शरीर मसला ये कि या तो वापस जाओ मीकात, चाहे मदीने वाले मीकात में जाओ, चाहे जोफा जाओ, कहीं मीकात से मुहरिम हो क्या, और अगर मीकात नहीं जा सकते तो जो मक्के में दाखिल होने वाला हरम का एरिया है ना, यहाँ पे बोर्ड लगे कि यहाँ से हरम के उर्दू शुरू होते, मैंने कहा वहाँ बाहर जाओ, वहाँ से अहराम पहन के अंदर दाखिल हो।
لیکن وہاں بھی ٹیکسی لے کے جائے گی تو کرایہ لگے گا, وہاں بھی جانا نہیں چاہتے. تو میں نے کہا آخری آپشن یہ کہ جب اس کو حرج ہے نا کہ میقات پہ بھی نہیں جا سکتے, حرم کی جو حدود ہے وہاں تک بھی نہیں جا سکتے, اس کو حرج ہے مطلب بیمار ہے کوئی شخص, بوڑھا ہے کوئی, نہیں جا سکتا یا پیسے نہیں ہیں. تو میں نے کہا کہ اس کو حرج ہے تو پھر جاؤ مسجد عائشہ جو کہ مکے میں ہے, جاؤ وہاں سے احرام پہن کے آ جاؤ. ہر آدمی یہی کہتے مانا نا بس یہیں چلے جاتے ہیں, نہ وہاں ٹیکسی کا کرایہ خرچ کرنے کو تیار ہے اور نہ وہاں جانے کو تیار ہے. ہر آدمی چاہتا ہے کہ دین بچ جائے, پیسے بچ جائیں, لیکن امام وہ ہیں کہ جو اپنے ماننے والے کو چاہتے ہیں کہ اس کا عمل جو ہے نا وہ صحیح ہو جائے. امام نے کہا کہ مسائل سے پہلا کام تو یہ کر کہ مسائل کو سیکھ, اور دوسرا کام یہ کر کہ اپنی معرفت کو بڑھا. امام نے کہا اپنی معرفت کو بڑھا. اس نے کہا معرفت بڑھانے کے لیے کیا کروں؟ اب امام اس کو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ آ میرے پاس روز آ جائے کر 11 بجے, 1 گھنٹے میں تجھے معرفت پہ درجے دوں گا. اگر ایسا کہہ دیتے تو اس شخص کے کو شیطان یہ بہکاتا کہ ان کو شوق ہے کہ ان کے پاس لوگ آ کے بیٹھے, شاگرد بنانے کا شوق ہے. تو امام کو تو یہ شوق ہی نہیں کوئی آدمی ان کے پاس آ کے بیٹھے, امام تو یہ چاہتے تیری اصلاح ہو جائے. اس نے کہا کہ کس سے میں معرفت سیکھوں؟ امام نے کہا کہ مدینے کے عالموں کے پاس جاؤ اور روز ایک حدیث سیکھو اور مجھے آ کے سناؤ. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے. یہ جاتا ہے روز حدیث سیکھتا, آتا ہے امام کے پاس, امام کو سناتا ہے, امام کہتے نہیں صحیح نہیں دوبارہ سیکھ گیا. اس لیے اس واقعے کے اندر جو پیغام ملا وہ یہ کہ چونکہ یہ پہلے مس گائڈ تھا تو یہ انہی علماء کے پاس جا رہا تھا کہ جو اس کو مس گائڈ کر چکے تھے. تو جو خود برین واش ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ وہی بات کر رہا ہوتا ہے کہ جو اس کے ذہن میں ہوتی ہے. تو وہ جو اس کو حدیث سکھا رہے تھے وہ ساری وہی حدیثیں سکھا رہے تھے کہ جو اس کے متعلق میں دلیل تھی کہ رسول کے بعد یہ جانا چاہیے وہ جانا چاہیے. لیکن فرزند رسول کو تو اس کو جو ہے نا حق پہ لے کے آنا تھا. جب وہ حدیث سیکھ کے آتا ہے امام کو جلانا ہے, امام کہتے نہیں صحیح نہیں دوبارہ سیکھ کے آؤ. بڑا پریشان ہوں آخر امام تو منہ سے میرے نکل گیا, یعنی کیا چاہتا ہے یہ شخص, کون سی حدیث سکھانا چاہتا ہے؟ جب میں سیکھا تو منع کر دیتا ہے. تو کہا کہ اگر کوئی دن اکیلے مل جائے تو میں ان سے پوچھوں کہ بھائی آپ کیا چاہتے ہیں, کون سی حدیث سکھوانا چاہتے ہیں؟ کہتا ہے کہ ایک ہی میں نے دیکھا کہ یہ اپنے گھر سے نکلے, امام کا کھیت تھا مدینے سے تھوڑا بڑا, امام وہاں جا رہے تھے, اپنے گھر سے نکلے, اس نے جیسے ہی دیکھا کہ آج اکیلے فوراً گیا اور جا کے کہا کہ قبلہ آپ کیا کون سی حدیث سیکھنے کو کہہ رہے ہیں؟ ہر روز میں آپ کے آ کے آپ کو حدیث سکھاتا ہوں, آپ اس کو منع کر دیتے ہیں. امام نے دیکھا کہ اب لوہا جو ہے وہ گرم ہو چکا ہے. لوہا ٹھنڈا ہو تو آپ اس کو کچھ نہیں بنا سکتے, لیکن لوہا گرم ہو تو اسے چھری بنتی ہے, تلوار بنتی ہے, نیزہ بنتا ہے, سب کچھ بن سکتا ہے. امام نے دیکھا کہ اب یہ ایسا گرم ہو گیا کہ اسے جس طرح ہدایت کرو گے یہ پہنچ جائے گا. امام نے کہا کہ تجھے حقیقت بیان کروں؟ کہا. امام نے قرآن سے, رسول کی احادیث سے, واقعات سے, دلائل سے, سب طریقے سے امیر المومنین کی خلافت بلا فتر کو اس کے لیے جب ثابت کیا, اس کے آپ سے جو تعصب کے پردے تھے ہٹے, ایک مرتبہ کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ, یہ کہہ کے کلمہ پڑھا اور اس کے بعد سوال کیا کہ بس رسول کی یہی جانشین تھے کہ اس کے بعد بھی کوئی اور ہے؟ امام نے کہا کہ علی کے بعد علی کا بڑا بیٹا حسن ابن علی جانشین تھے, ان کے جانے کے بعد علی کے دوسرے بیٹے حسین ابن علی جانشین تھے, ان کی شہادت کے بعد ان کے بیٹے علی ابن حسین, ان کی شہادت کے بعد محمد ابن علی, ان کے بعد جعفر ابن محمد. خاموش ہو گئے. آنے والے نے کہا کہ بس اس کے بعد کوئی نہیں تھا؟ کہا نہیں, اس کے بعد بھی جعفر ابن محمد کا بیٹا موسیٰ ابن جعفر ہے اور وہ اس وقت رسول کا جانشین. کہا کہاں ہے؟ میں ان کی بیعت کرنا چاہتا ہوں. تو کہا کہ وہ میں ہی ہوں. تو اس نے کہا کہ اگر آپ ہیں میں کیسے مان لوں کہ آپ جو ہے نا وہ رسول کے حقیقی جانشین ہیں؟ کوئی دلیل, کوئی واقع, کوئی موجزہ تو دکھائیے, میں کیسے مان لوں؟ ہر آدمی آ کے دعویٰ کرتے کہ میں رسول کا جانشین ہوں, میں مان لوں گا کیا؟
کوئی معجزہ دکھائیے, ثابت کیجیے کہ آپ جو ہیں وہ جعفر ابن محمد کے جو ہے نا وہ جانشین ہیں اور رسول کے جانشین ہیں. امام نے کہا کہ وہ درخت لگائے نا سامنے, جاؤ اس کے پاس جاؤ, اس سے کہو کہ تمہیں موسیٰ نے جعفر نے بلایا. اس نے جا کے کہا اے درخت تجھے موسیٰ نے جعفر بلا رہے. تو درخت جو ہے وہ اپنی جگہ سے چلتا ہوا آیا اور ایسے جھکا کہ جیسے آقا کے سامنے غلام آ کے جھکتا ہے, ایسے درخت خم ہوا, امام نے اس سے کچھ کہا اور وہ واپس اپنی جگہ پہ چلا گیا. اس نے گواہی دی کہ آپ رسول کے جانشین. اب یہاں پہ جو واقعہ ہے نا, واقعہ ختم, لیکن یہاں پہ جو پیغام مل رہا ہے نا وہ یہ مل رہا ہے کہ امام زمین سے پتھر اٹھا کے بھی کہتے نا کہ گواہی دے دے کہ میں رسول کا حقیقی جانشین ہوں, تو پتھر بھی گواہی دیتا کہ موسیٰ ابن جعفر جو ہے وہ رسول اللہ کے جانشین. لیکن اگر پتھر اٹھا کے گواہی دلوا دیتے تو بس یہی ثابت ہوتا کہ پتھر نے بول کے دکھا دیا, گواہی دے دی. لیکن امام تو یہاں پہ یہ بھی ثابت کرنا چاہتے تھے کہ دیکھو ہماری امامت خالی تم انسانوں کے اوپر نہیں ہے, ہماری امامت چرند پرند جن و ان سب کے اوپر ہے. ایسی ذات واجب ہے کہ اگر ہم حکم دیں ہمارے پاس آ جاؤ تو اگر درخت بھی لگاؤ تو چل کے واپس آ جاتا ہے. اور امام نے ہی ثابت کیا اور درخت کو بلایا. تو یہاں یہ بات ثابت کی گئی کہ امامت واجب ہے, امام کا حق ہر انسان کے اوپر واجب ہے کہ اپنے زمانے کے امام کی اطاعت کرے, جو گزر گئے ان کا حق بھی اس کی گردن کے اوپر واجب ہے. گیارہ امام گزر گئے دنیا سے, تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بس ہمارے اوپر تو ہمارے زمانے کی امام کی اطاعت واجب ہے. نہیں, علی سے لے کے زمانے کے امام تک سب کی اطاعت واجب ہے. بہت معذرت, ٹائم بہت ہو گیا, لیکن مختصر دورانی کی جو مجلس ہوتی ہے تین دن پانچ دن کی, اس میں موضوع کمپلیٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ تو ایام ویسی سوگواری کی ہیں اور کل ویسے اعتبار بھی ہے کہ اگر تھوڑی سی دیر ہو جائے تو انشاءاللہ خدا اس کا اجر بہت زیادہ دے گا. کیا آپ دن بھر کی اپنی مصروفیات کے باوجود جو آپ یہاں پہ آ کے جمع ہوئے ہیں صرف اور صرف حسین کی محبت میں ہیں, ورنہ آپ کو یہاں پہ آنے پہ کوئی آپ کو کچھ دے رہے ہیں؟ کوئی کچھ نہیں دے رہا. تھکے ہوئے ہیں دن بھر کی اپنی مصروفیات کے باوجود جو آپ آ رہے ہیں صرف اور صرف حسین کی محبت میں آ رہے ہیں, تو اجر بھی جو ہے نا صرف اور صرف حسین ہی دے گا کہ تم میری محبت میں آئے تھے میں تمہیں اجر دوں. تم دن بھر آفس میں تھے, تھکے ہوئے تھے, مسجد میں آ کے بیٹھے تھے, طولانی مسجد ہونے کے مجلس ہونے کے باوجود بھی تم نے ذکر سنا, اجر میں دوں. کہ ہم پہلی محرم سے عزاداری کر رہے ہیں لیکن جیسے جیسے دن قریب آ رہے ہیں, کل عراق میں اربعین ہے, پرسوں پاکستان میں ہوگا, دل ایک عجیب سا کسک باقی ہے. ہر مجلس میں آتے ہیں گرجیا کرتے ہیں لیکن ابھی تک ایک کسک باقی ہے. جس طرح رونے کا حسین پہ حق ہے نا, ہر دن یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ حق ہم ادا نہیں کر سکے جس طرح کے حسین پہ رونا چاہیے. حسین پہ کیسے رونا چاہیے؟ شاعر کہتا ہے ادھر نام حسین آیا ادھر آنسو ہوئے جاری, میری آنکھوں میں گویا سید سجاد بیٹھے ہیں. ارے ہم تو مسائل سنتے ہیں ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں, لیکن سید سجاد تو وہ ہے کہ دل میں ہزاروں مرتبہ ارے ذرا ذرا سی بات پہ اپنے بابا کو یاد کر کے روتا ہے. جب وضو کا پانی سامنے آتا ہے, آج میرا بابا اس پانی کے لیے جب پایا گیا, جب سامنے کھانا آتا ہے ایک مرتبہ سید سجاد کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں, اس کھانے کے لیے میرا بابا ترسایا گیا. اتنا روتا ہے میرا والا اپنے بابا کی مصیبت پہ, اتنا روتا ہے, اتنا اپنے بابا کو یاد کرتے ہیں مدینے کے قصاب, اتنا خیال کرتے ہیں سید سجاد کا کہ اگر سید سجاد بیت الشرف سے نکلتے ہیں نا, قصاب اپنی دکانوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں تاکہ کہیں سید سجاد دمبوں کے کنڈے بھی سروں کو نہ دیکھ لے, اس لیے کہ جب سروں کو دیکھتے ہیں نا تو سید سجاد کو اپنے بابا کا سر ڈوکے نیزا پہ یاد آتا ہے. ہائے کربلا سے لے کے شام تک ڈوکے نیزا پہ حسین کے سر کو گھمایا گیا. میرا مولا ہر روز اپنے بابا کو یاد کرتا ہے. اجرکم علی اللہ
خدا کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین میں. حسین کے آنسو, حسین کا غم صدا آپ کی نسلوں میں خدا آباد رکھے. حسین کا غم اسی طرح منانا ہے. ایام اعظم چلے جانے کے بعد بھی عزاداری ختم نہیں ہوتی. فرش اعظم امام بارگاہ میں نہیں بچتا, فرش اعظم ہمارے سینوں میں بچا ہے, ہمارے دل میں بچا ہے. عزادار کوئی مسائل پڑھنے والے شخص کا نام نہیں ہے, عزاداری ہے نام ہے. حسین کی مصیبت پہ آہ بھرنا, کبھی کوئی بچی روتی نظر آئی سکینہ یاد آ گئی, عزاداری ہو گئی. دل میں چوٹ لگی, پاؤں سے خون نکل آیا, تکلیف ہوئی, حسین کی مصیبت یاد آئی, عزاداری ہو گئی. عزاداری تو 365 دن ہونی ہے, لیکن سید سجاد کی عزاداری عجیب ہے. سید سجاد کی عزاداری عجیب ہے. غلام نے کہا, اے فرزند رسول, 35 سال ہونے کو آ گئے, اتنا عرصہ ہو گیا, آپ ابھی تک اس طرح سے یاد کرتے جیسے واقعہ کل کا ہوا ہے. امام نے کہا, تو نے انصاف نہیں کیا, تو نے انصاف نہیں کیا. یعقوب کا ایک بیٹا یوسف ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا تھا. یعقوب کو پتا تھا زندہ ہے, لیکن اتنا روئے. قرآن کہتا ہے, وَمْ يَزَّتَ اِلَاهُ, ارے یوسف کے غم میں یعقوب کی آنکھیں سفید ہو گئی, بینائی چلی گئی. میرے سامنے میرے 18 یوسف کو قتل کر دیا جائے. میرا چوتھا امام اس طرح سے روتا ہے, اس طرح سے روتا ہے جب قید سے رہائی ملی ہے نا, جب قید سے رہائی ملی. بس آخری بات آخری مسائل کو نقل کر رہا ہوں کہ جب قید سے رہائی ملی ہے نا, ایک مرتبہ سارا کاروان جب آیا ہے نا کربلا کے میدان میں آیا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ جب کربلا کے میدان میں یہ کاروان آیا ہے نا تو کس عالم میں آیا ہوگا, لیکن ایک واقعہ لکھا ہے کہ جب کربلا میں سب زندہ تھے نا, حسین زندہ تھے, علی اکبر جب شہید ہوئے ہیں نا, تو کہتے ہیں کہ حسین علی اکبر کے لاشے پر اس طرح سے گئے تھے کہ جیسے بچہ چلنا سیکھتا ہے نا, کونی کے بعد چلتے چلتے گئے تھے. آنے کے بعد کسی کا کوئی واقعہ نہیں لکھا, لیکن تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ جب زینب نے بھائی کی خبر دیکھی ہے نا, ارے آجور کا منظر پلٹ آیا. زینب نے اپنے آپ کو سواری سے گرایا, ارے گٹلیوں کے بعد چلتی ہوئی زینب خبریں اونچائی پر آئے. اللہ القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون. پروردگارہ ان آوازوں میں اپنی رحم فرما کے جو غم حسین میں آنسو بہا رہے ہیں. پروردگارہ ان آنسو کو رومال ذہن میں جگہ عطا فرما. جتنے بھی صاحب اولاد بیٹھے ہیں سید سجاد کی صدقے میں ان کا سایہ کی اولادوں پہ قائم قائم فرما. پروردگارہ تجھے حسین کی مصیبت کے صدقے میں جو مقروض بیٹھے ان کے قرض کو غیر کی عطا فرما, جو بے روزگار ان کو روزگار نصیب فرما, جو برسر روزگار ان کے روزگار میں خیر و برکت عطا فرما. پروردگارہ جہاں جہاں وہ فرش اعظم بچ رہے ہیں, جو فرش اعظم بچھا رہا ہے پروردگارہ, جس جگہ یہ فرش اعظم بچھ رہے ہیں, ان بچھانے والوں کی, آنے والوں کے اور ان مقامات کی اپنی اور ان مقامات کی حفظ و امان نصیب فرما. پروردگارہ جتنے بھی زوار گئے ہیں ساتھ خیری کے ساتھ, انہیں وطن کی واپسی نصیب فرما. پروردگارہ جتنے مومنین یہاں بیٹھے ہیں نا, ان کے مرحومین کی مغفرت فرما. پروردگارہ انہیں زیارت امام حسین نصیب فرما. پروردگارہ زمانے کے امام کو ان سے راضی و خوشنود فرما. جب امام کا ظہور ہو ہمیں ان کے انصار و عوان میں شامل فرما. ماتم حسین. Yeah.
Yeah.
सबों को मुनज़्ज़म कर दें, इस तरह सफ़े बना लें।
کہ دو ہاتھ سے ماتم ہو سکے, آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں جس طرح مومنین کھڑے ہوتے ہیں. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین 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 حسین